औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे खास और मुबारक वक्त के बारे में जो दुआ की कबूलियत का खास वक्त है। दोस्तों, वीडियो बहुत ही खास होने वाली है और इस वक्त आपको कौन कौन से खास अमल करने हैं इसका भी जिक्र हम आपसे आज की इस वीडियो में डिटेल से करेंगे। दोस्तों, एक बहुत ज़रूरी बात आपको बताते चलें, अगर आप अपने बुर्ज के हिसाब से इसमें आज़म जानना चाहते हैं, इस वीडियो के नीचे मुझे कमेंट करके बताएं और साथ अपना बुर्ज भी लिखें और बताइए कि मुझे इसमें आज़म पढ़ने के लिए चाहिए। अगर आप लोगों के ज़्यादा कमेंट आए तो इंशाअल्लाह ताला मैं हर बुर्ज के लिए 12 के 12 बुर्ज को पूरी मुकम्मल वीडियो दूंगा, जिसमें मैं तमाम बुर्ज के हिसाब से एरीज से पाइसेस तक हर बुर्ज के पढ़ने का इसमें आज़म बताऊंगा। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। दोस्तों, मई के महीने में ये दुआ की कबूलियत का बहुत ही खूबसूरत वक्त है। इस वक्त को आपने बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना। दोस्तों, वैसे तो हर वक्त ही दुआ की कबूलियत का वक्त होता है। जब बंदा अपने खालिक मालिक को दिल से पुकारे तो अल्लाह ताला उस बंदे की दुआ को फौरन कबूल करता है। मगर कुछ खास औकात ऐसे होते हैं, कुछ मुबारक घड़ियां ऐसी होती हैं जब बंदा उस खास साथ में अपने रब को पुकारता है तो मेरा रब उसकी दुआ को जरूर कबूल करता है, बल्कि जल्दी कबूल करता है। आप इसको यूं समझ लीजिए कि 6 दिन में जो काम होना होता है वो 6 घंटों में हो जाता है। दोस्तों, वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल दीन और अखलास को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें। इससे आपको हमारी हर नई और आने वाली मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। दोस्तों, हम बात कर रहे थे दुआ की कबूलियत के वक्त की। दोस्तों, आज की वीडियो आपने पूरी देखनी है क्योंकि आगे हम आपको दुआ की कबूलियत के खास टाइम के बारे में भी बताएंगे, जिस वक्त दुआ की कबूलियत का खास वक्त है, और आपको उसकी बरकतें भी बताएंगे और उसमें आपको क्या अमल करना है वो भी आपको डिटेल से बताएंगे। तो आप हमारे साथ रहिएगा और वीडियो को गौर से आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आपने अक्सर सुना होगा कि 24 घंटों में एक ऐसा वक्त जरूर होता है जो दुआ की कबूलियत का वक्त होता है। बड़े बुजुर्ग हमेशा कहते हैं कि हमेशा मुंह से अच्छी बात निकालो, कभी किसी को बद्दुआ न दो। क्या पता कौन सा वक्त दुआ की कबूलियत का वक्त हो, और अपने आप को भी बुरा भला नहीं कहना चाहिए क्योंकि किस वक्त मुंह से निकली बात पूरी हो जाए ये कोई नहीं जानता। दुनिया का कोई ऐसा इल्म नहीं है जो हमें ये बताए कि आज 24 घंटों में दुआ की कबूलियत का कौन सा वक्त है। ये सआदत सिर्फ और सिर्फ एस्ट्रोलॉजी को हासिल है, यानी इल्म नजूम को हासिल है, जो कि अल्लाह ताला के दिए हुए इल्म से बता सकते हैं कि किस वक्त कायनात में पॉजिटिव एनर्जी बन रही है और कौन सा मुबारक वक्त कबूलियत का है। और दोस्तों, सितारे जब अपने अरूज पर होते हैं तो काम बन जाता है, आपके बिगड़े हुए काम संवर जाते हैं क्योंकि एक खास टाइम होता है और इस वक्त कायनात की एनर्जी अपने पीक पर होती है। इस वक्त आप जो भी दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह ताला जरूर कबूल होगी। दोस्तों, अगर आपको कोई खास मकसद हो, आपकी कोई खास हाजत हो तो उसको जहन में रखकर इस वक्त में दुआ करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ जरूर कबूल होगी। और मेरी वो बहनें जो रिश्तों की वजह से परेशान है, जिनकी शादी नहीं हो रही या जिन अफराद को मुआशी या माली तंगी का सामना है, गर्ज ये कि किसी भी किस्म की कोई भी हाजत हो तो मेरा ये आपको मशवरा है कि आप किसी भी हाल में किसी भी सूरत में इस टाइम को ज़ाया मत कीजिएगा क्योंकि ये वक्त बहुत ही अहम है। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि आसमान पर जो हमने सूरज, चांद और सितारे बनाए ये कोई खेल तमाशे के लिए नहीं बनाए बल्कि अक्लमंदों के लिए इसमें निशानियां हैं। 24 घंटों में एक ऐसा वक्त होता है कि जब इंसान उसमें दुआ करे तो दुआ फौरन कबूल होती है। और इस मुबारक वक्त में अपने बुजुर्गों के वसीले से दुआ करें, या कभी जिंदगी में आपने कोई नेकी की हो तो उसके वसीले से दुआ करें, अपने वालिदैन के वसीले से दुआ करें तो अल्लाह ताला की रहमत जरूर जोश में आएगी और आपकी दुआ जरूर कबूल होगी। तो दोस्तों, चलिए आपको बताते हैं कि दुआ की कबूलियत का वो कौन सा वक्त है जो आपकी जिंदगी बदल देगा। दोस्तों, वो टाइम है 23 मई 2024 को दोपहर 2:02 से ये वक्त शुरू होगा और इसका अख्तिताम होगा रात 8:15 पर। दोस्तों, ये तकरीबन 6.25 घंटे बनते हैं, जो कि एक बहुत लंबा टाइम है। दोस्तों, वैसे ज्यादातर जब हम दुआ की कबूलियत का वक्त निकालते हैं तो वो 3 से 4 या 4.5 घंटे बनते हैं, या कभी कभार 5 घंटे बन जाते हैं। ऐसा बहुत कम होता है कि जिसमें 6 घंटे की साथ निकलती।
تو اس بار مئی کے مہینے میں اللہ تعالیٰ کی ہم پر خاص رحمت ہے، تو اس بار دعا کی قبولیت کے 6.25 گھنٹے بن رہے ہیں، اور آپ نے اس وقت کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا ہے، دوستوں یہ وہ خاص وقت ہے جس میں آپ اپنے رب سے دعائیں کر کے اپنی زندگی بدل سکتے ہیں، اپنی قسمت چمکا سکتے ہیں۔ اور دوستوں یہ ٹائم ہم آپ کو پاکستان کے حوالے سے بتا رہے ہیں، لیکن ہماری یہ ویڈیو جس بھی ملک میں دیکھی جا رہی ہے وہ اپنے ملک کے حساب سے ٹائم زون سلیکٹ کریں، مگر پاکستان میں مبارک ساتھ شروع ہوگی دوپہر 2:02 پر اور اس کا اختتام ہوگا 8:15 پر۔ دوستوں یہ وہ خاص وقت ہے جب انسان کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا رابطہ جوڑنا چاہیے اور اللہ پاک کے سامنے نہ صرف اپنی حاجت پیش کرے بلکہ وہ قبول بھی کروا سکتا ہے، کیونکہ اس وقت کائنات کی تمام پازیٹیو انرجی بہت عروج پر ہوگی۔ خوب اچھے کام کریں، ویسے تو ہمیں ہر وقت ہی اچھے کام کرنے چاہیے، مگر کچھ وقت ایسے ہوتے ہیں جس میں خاص طور پر نیک اعمال کرنے چاہیے۔ دوستوں آپ نے اس وقت کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا، کیونکہ یہ وقت اتنا خاص ہے کہ آپ سمجھ لیں کہ جو کام آپ کے 6 دن میں ہونا تھے چند گھنٹوں میں ہی پورے ہو جائیں گے۔ خاص طور پر میں ان سے مخاطب ہوں جن دوستوں کو رزق کی تنگی کے مسائل ہیں، نوکری نہیں مل رہی یا بچوں کی شادی کا مسئلہ ہے، اچھا رشتہ نہیں مل رہا، اس کے علاوہ اور بھی آپ کو جو بھی پریشانی ہے، جو بھی مشکلات ہیں، تو وہ لوگ اس وقت میں دعا کریں۔ 23 مئی 2024 کو دوپہر 2:12 سے رات 8:15 تک یہ جو ٹائم میں نے آپ سے ابھی ذکر کیا ہے، دوستوں یہ ٹائم بہت ہی زیادہ خاص ہے، ہر لحاظ سے خاص ہے۔ یعنی جن لوگوں کی نوکری میں ترقی نہیں ہو رہی یا بے اولادی کا مسئلہ ہے تو وہ بھی اس وقت میں ضرور دعائیں کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ اب بات کر لیتے ہیں آپ کو کون سے اعمال کرنے چاہیے۔ دوستوں ضرور نہیں کہ آپ پورا ٹائم یعنی 6 گھنٹے عبادت میں گزاریں، اگر آپ ایسا کریں گے تو بہت ہی اچھی بات ہے، لیکن اگر آپ کی کوئی مجبوری ہے جس کی وجہ سے آپ پورا ٹائم نہیں گزار سکتے تو آپ آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ عبادت میں گزاریں۔ سب سے پہلے تو آپ 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کریں، ان نعمتوں کا جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلے سے ہی دی ہوئی ہیں اس کا شکرانہ ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ پھر اس کے بعد 2 رکعت نماز حاجات ادا کریں، پھر سلام پھیرنے کے بعد 100 مرتبہ درود پاک، 100 مرتبہ استغفار اور 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی ساری حاجات پیش کریں، اور پھر سلام پھیرنے کے بعد 100 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ کوثر اور 11 ہی مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، اور آخر میں ایک تسبیح درود پاک ہی پڑھیں، یا جتنا آپ کا دل کرے آپ اتنی پڑھیں، جتنی آپ کی اللہ پاک سے محبت، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہے اتنا درود پاک پڑھیں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی حاجت پیش کریں، نہایت عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ سربہ سجود ہو کر دعائیں کریں، رو رو کر سربہ سجود ہو کر دعائیں کریں، اور جو بھی دعائیں کریں، جو بھی مانگیں دل سے مانگیں، اللہ کی بارگاہ میں ایسے پیش ہوں جس طرح بچہ اپنی تکلیفیں لے کر ماں کے پاس جاتا ہے تو ماں اس کی فریاد سنتی ہے اور اس کی تکلیف دور کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ تو 70 ماؤں سے بھی زیادہ چاہتا ہے، تو پھر وہ آپ کی دعا، آپ کی حاجت کو کیوں قبول نہیں کرے گا؟ بس شرط یہ ہے کہ آپ اس احساس کے ساتھ مانگے، یہ بات ذہن میں رکھ کر دعا مانگے کہ اللہ تو میرا خالق، میرا پالنے والا ہے اور میری ضروریات کو پورا کرنے والا ہے، مجھے اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کر، آج میں تیرے در سے اپنی جھولی بھر کر ہی اٹھوں گا یا اٹھوں گی، تو انشاءاللہ تعالی اس احساس کے ساتھ مانگی ہوئی دعا ضرور قبول ہوگی، اور آپ دیکھیے گا کہ آپ کی تقدیر کس طرح سے بدلتی ہے۔ اور آپ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو مجھ ناچیز کو اور ہمارے چینل دین اور اخلاص کی ٹیم کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ میری بھی آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے آتے ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستوں یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ صدقہ جاریہ کی نیت سے لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس بارے میں جان سکے۔
کیونکہ اچھی بات پھیلانا تو صدقہ جاریہ ہے اور آپ کو بھی صدقے کا ثواب مل جائے گا۔ اور دوستوں، ویڈیو کے بارے میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ ہم سے کسی برج کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں یا اگر آپ اپنے نام کے پہلے حرف کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔